بسم الله سرکار امام زمان علیہ السلام والسرعاني
فإن لكما ناصرا. يا مولانا يا صاحب الزمان يا فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل صلى الله عليه محرم کے پہلے عشرے میں جس عنوان پہ گفتگو آپ نے سماعت فرمائی مگر بعض اہم باتیں اس عنوان کی باقی رہ گئیں انشاءاللہ آج یا کل انہیں مکمل کر کے اور پھر ہم دوسرے عنوان پہ آپ کی خدمت میں گفتگو عرض کریں گے. تورات و انجیل سے آپ نے اس عشرے میں تقریباً اسلام کے جو بہت ہی مہم احکام ہیں اور جن پر خصوصاً غرب کی طرف سے یا غرب پرست لوگوں کی طرف سے شدیداً اعتراضات ہوتے ہیں ان کے جوابات آپ نے خود تورات و انجیل سے سماعت فرمائے. مثلا سنگسار کرنے کا حکم جو قرآن مجید میں ہے اس کے خلاف بڑی تبلیغات غرب والے کرتے ہیں مگر آپ نے سنا کہ تورات میں بھی زانی و بدکار کو سنگسار کرنے کا حکم ہے اور انجیل میں بھی زانی و بدکار کو سنسار کرنے کا حکم. یہ اس مذہب کی بدبختی ہے کہ وہ خود اپنے ہی کتاب سے بے خبر ہے. قرآن کریم کی طرح نہ ان کے پاس تورات و انجیل کے حافظ ہیں اور قرآن کریم کی تلاوت کی طرح کہ خوبصورت اچھی پیاری آواز میں بھی قرآن کی تلاوت ہوتی ہے اور الحمدللہ مسلمان گھروں میں بھی قرآن کی تلاوت ہوتی ہے اور اکثر مومنین وہ خوش نصیب ہیں جو دن میں ایک جز قرآن کی تلاوت کو ختم کرتے ہیں اور مہینے میں کم سے کم ایک ختم قرآن نکالتے ہیں. صلوات پر محمد علیہ وسلم. عیسائی اپنی ہی کتابوں سے بھی خبر ہیں نہ ہی تورات انجیل کے پڑھنے میں وہ مزہ ہے جو قرآن کے پڑھنے میں مزہ ہے. حالانکہ قرآن عربی میں ہے ہماری زبان میں نہیں مگر آپ دیکھیں
قرآن کے پڑھنے میں خصوصی لذت ہے، ایک برکت ہے، بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک زمانے میں ہم نے مختلف سوروں کے فوائد کا ذکر کیا تھا، اور ہم اس تحقیق کے بعد اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ اگر انسان واقعاً نظام ایسا ہے قدرت کا کہ یہ جو 30 یا 29 دن پروردگار نے خلق کیے ہیں، اگر 29 یا 30 دن میں کوئی مومن کوئی مومنہ پورے قرآن کو ختم کرے ہر مہینے میں، تو بے شمار مصیبتوں سے بچ جاتا ہے اور بے شمار امراض سے بچ جاتا ہے، یہ قرآن کی برکت ہے۔ مگر تورات تو انجیل کیونکہ تحریف شدہ کتاب ہے، لہذا اس میں وہ چیز نہیں ہے باقی رہی جو قرآن کریم میں۔ اب جو پہلے عشرے میں آپ نے آیتیں سنی تورات سے انجیل سے، وہ زیادہ تر وہ آیتیں تھیں جو اسلام کو ثابت کر رہی تھیں، احکام خداوندی کو ثابت کر رہی تھیں کہ اگر شراب قرآن میں حرام ہے تو انجیل میں بھی آیت موجود ہے، ڈونٹ بی ڈرنک وتھ وائن، اٹ رونز یور لائف، شراب مت پیو یہ تمہاری زندگی کو برباد کر دے گا۔ یہ الگ بحث ہے کہ ان کا ہر مولوی شرابی ہے۔ صلوات پڑھی محمد و آل محمد۔ مگر تمام احکام قرآن تورات و انجیل سے ثابت ہیں، یہ وہ آیتیں ہیں جو تحریف سے بچ گئی ہیں، اکثر حصہ تورات انجیل کا تحریف شدہ ہے۔ اب ان آیتوں میں سے ایک آیت بھی آپ کو نہیں سنائی گئی جو تحریف شدہ ہے، حالانکہ ان آیتوں کی تعداد بے پناہ زیادہ ہے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ آج مختصراً صرف میں آپ کی توجہ دلانے کے لیے ان آیتوں کا ذرا سا ایڈریس بتا دوں جو تحریف شدہ ہے، اگر ان آیتوں پر بھی گفتگو کی جائے تو 10 دن چاہیے، مگر مجبوری یہ ہے کہ ان آیتوں پر ہم گفتگو کر نہیں سکتے۔ آپ سمجھیں گے کیوں؟ کیونکہ تحریف شدہ جو یہ آیتیں ابھی آپ سنیں گے، صرف ان کے ایڈریسز سنیں گے، پتے سنیں گے، وہ تحریف شدہ آیتوں میں انہوں نے ایسی گندگی اور ایسی فحاشی لکھی ہے کہ پاکستان کا اگر نجس سے نجس ترین لکھنے والا کوئی بندہ ہو، کافر سے کافر ترین، بد سے بدترین کتاب، ناول یا جو گندی سے گندی کتابیں بھی مارکیٹ میں ہوں، اگر وہ بھی آپ لے کر آئیں تو بھی گندگی میں ان جنہیں وہ آیتیں کہتے ہیں ان حوالوں کا وہ مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یعنی ایسی تحریفات ہے، ایسی انہوں نے گندگی کی ہے کہ ہم اس آیت کو نہ ممبر سے پڑھ سکتے ہیں نہ اس کا ترجمہ سنا سکتے، اس قدر غلیظ چیزیں انہوں نے لکھی۔ باپ کہیں گے اب تورات انجیل اللہ کی کتاب میں انہوں نے ایسی گندی چیزیں کیوں لکھی؟ اور سچ بتا رہا ہوں، یہ پاکستان کی گندے سے گندی کتاب، ناول، کہانی، جو بے حیائی کی کتابیں لوگ لکھتے ہیں پیسے کمانے کے لیے، ان میں بھی ایسی گندی چیزیں نہیں ہوں گی جو ان لوگوں نے اللہ کی کتاب میں شامل کر دی۔ بھائی ان کو کیا فائدہ ملا؟ کیونکہ دین اصلاً دین کی شکل انہوں نے بگاڑ دی، غیر فطری باتوں کو انہوں نے دین کہا، کہا بھائی جو شادی نہ کرے وہ اللہ والا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ انسان کی فطری بھوک ہے، ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان کے پاس طاقت و قوت ہو اور وہ شادی کے بغیر اللہ والا بنے، بلکہ اسلام نے کہا جو شادی نہیں کرتا اس کا دین بھی آدھا ایمان بھی آدھا، مگر کرسچینٹی نے کہا جو شادی نہ کرے وہ اللہ والا۔ حضرت عیسیٰ نے شادی نہیں کی تھی، وہ نبی تھے، معصوم تھے، ہم کوئی نبی معصوم ہیں؟ تو جب اس غلط دین کو انہوں نے رائج کیا تو ان کے خود مولوی پادری ایسے ایسے گناہوں میں مبتلا ہو گئے، غیر فطری کام تھا کہ انہوں نے دیکھا کہ ہماری آبرو برباد ہو رہی ہے، لوگ ہمیں ماریں گے، ایسے ایسے جرائم میں مبتلا ہو گئے۔ تو انہوں نے اپنے دفاع کے لیے کیا کیا
कि जिन जिन गुनाहों के वो मुर्तकिब हुए थे वो गुनाह नबियों के ऊपर भी लगा दिए। हजरत इब्राहिम ने नऊज़ बिल्लाह ये किया, हजरत मूसा ने ये किया, ताकि अगर कोई हम पर हमला करे तो हम कहें भाई तौरात में यही गुनाह हजरत इब्राहिम ने किया, हम कोई नबी से बढ़कर रहे हैं। सलवात पढ़ी मोहम्मद इमाम। लिहाजा ये ऐसा गंद, ऐसी खबासत इन्होंने तौरात इंजील में डाली है कि हम तो नहीं पढ़ सकते, लेकिन कोई पादरी भी अगर तबलीग करने के लिए आए, ये एड्रेस इसलिए बता रहा हूं, कोई बड़े से बड़ा पादरी आए आपके घर या दफ्तर या कहीं भी तबलीग कर, आप उसको ये एड्रेस कहें, कहें ये आयत पढ़ो और इसका तर्जुमा करो, वो भी जानते हैं, वो भी मर जाएगा, इस आयत का तर्जुमा नहीं करेगा और ये आयत नहीं पढ़ेगा। लेकिन हम उसे कह सकते हैं कि कुरान की जो आयत तुम कहो हम पढ़ने के लिए भी तैयार हैं, तर्जुमा करने के लिए भी तैयार हैं। ये कैसी अल्लाह की किताब है कि तुम उसे पढ़ते हो ना उसका तर्जुमा करते हो। सलवात पढ़ी मोहम्मद इमाम। वहीं उनका झूठ जाहिर हो जाएगा और वो भाग जाएंगे। बहुत खयानत की है, खबासत की है। अब जेनेसिस पहला चैप्टर, जेनेसिस क्योंकि पहली किताब है, उसका 19 चैप्टर 30 से 36 तक इस कदर गिलाजतें, इस कदर तोहमतें लगाई गई हैं कि इंसान उन्हें नहीं पढ़ सकता। जेनेसिस 35 चैप्टर आयत नंबर 22, जेनेसिस 38 चैप्टर 38 आयत 15 से 18, जेनेसिस 19 चैप्टर आयत 33 से 35, ड्यूटरोनॉमी दूसरा चैप्टर आयत 19, जेनेसिस फिर 49 आयत 4, टिमोथी 3 चैप्टर आयत 16-17, टिमोथी 5वां चैप्टर आयत 23, एक्ट 16वां चैप्टर आयत 3, टिमोथी 3रा चैप्टर आयत 15, फिर जेनेसिस 38 चैप्टर आयत 11 और 16, इसी तरह से फिर समूएल 13 चैप्टर आयत 5 से 14, समूएल 16वां चैप्टर आयत 21 से 23, प्रोवर्ब 7वां चैप्टर आयत 7 से 22, सॉन्ग्स ऑफ सॉन्ग्स पहला चैप्टर 12 से 13वीं आयत, सॉन्ग्स ऑफ सॉन्ग्स 3रा चैप्टर 1 से 4 आयत, सॉन्ग्स ऑफ सॉन्ग्स 4th चैप्टर आयत 1 से 7, जज 16वां चैप्टर आयत 1, दूसरा समूएल 11वां चैप्टर आयत 4, फिर रोमांस पहला चैप्टर आयत 22 से 27। इस कदर ज्यादा आयतें हैं कि आपका वक्त ज़ाया होगा, अलबत्ता जो लोग मुनाजरा करते हैं उनके लिए बहुत मुफीद है। बेपनाह इस तरह की और तोहमतें तौरात और इंजील में भरी हुई हैं जो इन लोगों ने अंबिया पर लगाई हैं कि इंसान शर्म से मर जाता है मगर उस आयत को पढ़ नहीं सकता और उसका तर्जुमा नहीं कर सकता। अज़ीज़ाने गिरामी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह कुरान करीम वो अल्लाह की किताब है कि उसमें दुनिया का हर खुश्क और तर का जिक्र मौजूद है, मगर कोई ऐसी बेहुदा बात नहीं है कि जिसको पढ़ते हुए कोई मुसलमान शर्माए, बल्कि कुरान की अजमत इस कदर ज्यादा है। अगर तौरात और इंजील जो आज तहरीफ शुदा तौरात और इंजील है उनके सामने कुरान करीम की आयतों को रखा जाए तो जमीन और आसमान का फर्क है। सलवात पर मोहम्मद। लिहाजा कुरान का मानना अजमत है। वाकयान कई लोग मुसलमान जो भी हमें मिलते हैं, जो नए मुसलमान, उनसे हम पहला सवाल ये करते हैं कि आप क्यों मुसलमान। तो एक साहब कहने लगे मैं जेल में मुसलमान हूं अमेरिका के, कहा मुझे कुरान मिल गई किताब कुरान अंग्रेजी ट्रांसलेशन के साथ, किसी ने मुझे मुसलमान नहीं बनाया, किसी मुबल्लिग ने मुझ पर काम नहीं किया। जेल में बेकारी का वक्त था, कई मुसलमानों की कुरान का बाइबिल इंजील मैंने पढ़ रखी थी, लेकिन जब मैंने कुरान को पढ़ना शुरू किया वो भी तर्जुमे के साथ, वो इंग्लिश तर्जुमे अक्सर गलत भी है मगर फिर भी कुरान का तर्जुमा का, जब उस तर्जुमे को मैं पढ़ता गया
خود بخود میرے دل میں ہدایت کا نور آتا گیا کہ یہ انسان کی کتاب نہیں بلکہ خالق انسان کی کتاب. بغیر کہہ رہے کہ مگر تورات و انجیل میں وہ بات نہیں ہے. اس قدر جھوٹ, اس قدر بہتان, اس قدر نبیوں پر تہمتیں, اس قدر غلیظ باتیں کہ انسان چاہتا ہے اس کتاب کو پھینک دے. کیا اس میں غلاظت بھری ہوئی ہے؟ مگر یہ کہ کچھ حقائق بھی موجود ہیں, لہذا تحقیق کرنے کے لیے ان کی ضرورت ہے, ورنہ قرآن کو اصلاً کمپیئر نہیں کر سکتے آپ تورات و انجیل سے. مگر قرآن کے ساتھ اگر کوئی نورانی کتاب با عزت و با عظمت ہے اور جس کی وجہ سے بھی لوگ مسلمان ہوئے ہیں اور مومن ہوئے ہیں, ایک امریکن نیو یارک میں ہمیں ملا تو وہی ہم نے سوال کیا کہ آپ کیوں مسلمان ہوئے, اس چیز نے آپ کو متاثر کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے ایک دوست نے نہج البلاغہ کا ترجمہ دیا. اس نہج البلاغہ کے ترجمے کی وجہ سے میرے دل میں ایمان آیا, میں نے جستجو کی اور اسلام کو قبول کیا. صلوات محمد وآلہ. اب کرسچینٹی آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ خود کرسچن نوجوان اس وقت کرسچینٹی کو رد کر چکا, بیزار ہیں. کہ پہلے شعر میں نے عرض کیا تھا اس سال بی بی سی ٹیلی ویژن کی جو رپورٹ تھی کہ پورے انگلستان میں ہفتے میں ایک مرتبہ جو باقاعدگی سے چرچ جاتے ہیں عبادت کرنے کے لیے, 6-7 کروڑ عیسائیوں میں سے ان کی تعداد فقط 20,000, 6-7 کروڑ عوام, مگر جو عبادت کرنے جاتے ہیں ان کی تعداد 20,000 ہے, اور ان میں بھی اکثر بوڑھے ہیں, اور اکثر اس لیے بھی جاتے ہیں کہ وہاں شراب بھی ملتی ہے اور جوا بھی کھیلا جاتا ہے. عبادت صرف نہیں ہوتی, لوگوں کو کھینچنے کے لیے اب شراب بھی دے رہے ہیں اور بعض چرچوں نے جوا خانے بھی کھول دیے. یہ انحطاط ہے, تباہی ہے, کیونکہ دین غیر فطری. لیکن الحمدللہ محرم کے آنے سے پہلے ہم مشہد میں تھے, پروردگار نے یہ سعادت نصیب کی کہ حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی. تو یہ عام دنوں میں کہہ رہا ہوں, کوئی عید نہیں, کوئی ولادت نہیں, کوئی شہادت نہیں, عام دنوں میں جو نماز تہجد کے پڑھنے والوں کا رش تھا, جگہ نہیں ملتی تھی. ہم نے اندازہ لگایا مساجد بہت زیادہ ہیں, حرم کے اندر بھی الحمدللہ اب اس قدر حرم وسیع ہو گیا, زیر زمین نیچے بھی حرم کا حصہ بڑھا دیا گیا ہے, اور مسجد گوہر شاد اور باہر صحن. ہم نے اندازہ لگایا, وہ بھی بہت کم اندازہ لگایا, کہ عام دنوں میں بھی نماز تہجد پڑھنے والوں کی تعداد جو ہے حرم امام رضا علیہ السلام میں 40,000 سے زیادہ لوگ عام دن. لیکن اچانک نوروز کا دن بھی ہم وہیں تھے, جب نوروز کے دن ہم نے اندازہ لگایا تو 1.5 لاکھ سے زیادہ لوگ تھے جو نماز تہجد میں مشغول تھے. الحمدللہ جی جائے کہ دنیا پروپیگنڈا کر رہی ہے, مگر اسلام دین فطرت ہے, دین عقل ہے. ہاں آپ نے سنا 6-7 کروڑ عوام اور 20,000 وہ بھی ہفتے میں ایک مرتبہ جاتے ہیں گانا سننے, گانا گانے, وہ جو ان کا گیت ہوتا ہے مذہبی, کوئی عبادت نہیں, کوئی زحمت نہیں. مگر اس طرف آپ دیکھیں کہ نماز تہجد یعنی آدھی رات کو اٹھنا, اور ان ولادت و شہادت میں لاکھوں افراد عشق و علاقے سے ایسے لوگ کھڑے رہتے ہیں کہ یہ صاحب ذرا ہٹے تو مجھے نماز تہجد کے لیے جگہ ملے, اس قدر عشق و علاقہ. یہ دین حق کا بہترین دلیل ہے جو ہم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. صلوات پر محمد وآلہ. مسیحیت کے اندر کوئی روحانی عبادت نہیں, کوئی معنوی عبادت نہیں, کھوکھلے. مگر الحمدللہ ہمارے یہاں یہی نماز تہجد, اس کے اندر کس قدر فلسفہ ہے, کس قدر راز ہیں, کس قدر رموز ہیں. اللہ اکبر کہ انسان آدھی رات کے وقت اٹھتا ہے اور نیند کو قربان کر کر پروردگار کے حضور میں آتا ہے. اور کیا کیا نورانی دعائیں ہیں کہ اگر انسان ان دعاؤں کی طرح متوجہ ہو جائے واقعاً خود بخود آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, اور یہ نماز انسان کے لیے معراج بن جاتی ہے, انسان پرواز کرنے لگتا.
خصوصاً اگر مقام بھی حرم مولا ہو تو اس کا اثر کئی گنا زیادہ بڑھ جاتا. کہ انسان بیچارے کی کیا حیثیت ہے کہ آدھی رات کو خدا کے حضور میں آنا, نماز تہجد کے لیے آنا, واقعاً یہ انبیاء کا دسترخوان ہے, یہ اولیاء خدا کا دسترخوان ہے کہ مجھ جیسا گنہگار اسے بھی اجازت ہے کہ یہ اسپیشل ملاقات کا وقت ہے. پانچ وقت نماز تو ٹھیک ہے سب کے لیے ہے, مگر نماز تہجد خدا نے خاص مخصوص رکھا ہے اپنے محبوب بندوں کے لیے, انبیاء کے لیے, شہداء کے لیے, اولیاء کے لیے, مگر ہمارے جیسے گناہگار کو بھی روکا نہیں گیا ہے. اگر دن میں گناہ ہمارے نہیں ہیں تو خدا ہمیں بھی اس دسترخوان پہ دعوت دیتا, اجازت دیتا. لہذا یہ نماز عشق, یہ عشق کی نماز ہے کہ ایک انسان مجھ جیسا گنہگار اس صف میں کھڑا ہو جاتا ہے جس صف میں حضرت آدم بھی کھڑے ہیں, حضرت نوح بھی کھڑے ہیں, پیغمبر خدا بھی کھڑے ہیں, حضرت عیسیٰ بھی کھڑے ہیں, امام حسین بھی کھڑے ہیں. اس صف میں انسان کھڑا ہو جائے اور خدا سے راز و نیاز کرے, خدا سے مانگے, اور دعائیں کیسی عجیب ہیں, پروردگار انت الکریم, پروردگار تو کریم ہے. اور کریم کسے کہتے ہیں؟ پروردگار تو کریم ہے. کریم اسے کہتے ہیں جو اپنے در سے کبھی سوالی کو خالی نہیں لوٹتا. اللہ اکبر, انداز دعا دیکھیے, اللہم افعل بنا ما انت اہلو. پروردگار میں آ گیا ہوں, اگر تو میرے گناہوں پہ نظر کرے میں ایک رحمت کے لائق نہیں, میں ایک نعمت کے لائق نہیں, مگر پروردگار میرے ساتھ معاملہ ایسے نہ کرنا جس کا میں اہل ہوں, جس کے میں لائق ہوں. پروردگار مجھ سے ویسا معاملہ کرنا جس کے تو اہل ہے, جس کے تو لائق, تو کریم. یا اہل التقوی والمغفرہ, پروردگار سچ ہے کہ تو اہل تقوی ہے, تو متقیوں کو دوست رکھتا ہے, مگر تو اہل مغفرت بھی تو ہے, تو گنہگاروں کو بھی تو محبوب بناتا ہے. نعرہ حیدری, خدا سے گفتگو کرنے کے آداب جو اہل بیت نے سکھائے دنیا کے کسی مذہب کے بعد نہیں. یا ارحم الراحمین, یا اکرم الاکرمین, اے خدا تجھ سے بہتر کوئی رحم کرنے والا نہیں, اے خدا تجھ سے بہتر کوئی کرم کرنے والا نہیں. صلوات پر محمد. واقعاً جو دعائیں ملتی مفاتی یا دیگر کتابوں میں نماز تہجد کے لیے, انسان خود کو بھول جاتا, انسان کی روح کہیں اور پرواز کرنے لگتی ہے. عزیزان گرامی, ایک لذت, ایک ایسی معنوی اور روحانی لذت کہ انسان کا دل چاہتا ہے اس پہ ہر شے قربان کر دے, وہ نماز تہجد ہے, صلاۃ اللیل ہے. اور فقط یہاں نہیں بلکہ آپ نے سنا کہ صلاۃ اللیل کی عظمت کا پتہ اس وقت انسان کو چلے گا جب یہ دنیا والے مٹی کے منوں کے نیچے ہمیں دبا کے چلے جائیں گے. اب پتہ چلے گا صلاۃ اللیل کی کیا عظمت ہے, اب پتہ چلے گا نماز تہجد کی کیا عظمت ہے. قبر میں نہ اولاد کام آئے گی, نہ ماں باپ کام آئیں گے, نہ دوست کام آئیں گے, لیکن نماز تہجد پڑھنے والے اس قدر خوش نصیب ہیں کہ ان کی قبر میں نہ گھٹن ہے, نہ اندھیرا ہے, نہ سانپ ہے, نہ بچھو, جیسے کہ گنہگار ہیں. مگر کیوں, سانپ ختم ہو گئے, کیوں بچھو, غیبتیں بھی کی تھی, گناہ بھی کیے تھے, کیونکہ بالآخر یہ بیچارہ آدھی رات کو اٹھتا تھا, ایک ہاتھ میں تسبیح پکڑتا تھا اور دوسرا ہاتھ خدا کی بارگاہ میں بلند کر کے کہتا تھا الہی العاف, الہی العاف, الہی العاف, کہ فرمایا جو 100 مرتبہ دو نماز تہجد میں کہے الہی العاف, الہی العاف, خدا اسے سحر میں, سحر کے وقت دعا کرنے والوں میں, استغفار کرنے والوں میں شامل کر دیتا, خدا اس کے گناہ بخش دیتا ہے. صلوات پر محمد. اور خوبی یہ کہ نماز تہجد میں نہ فقط خدا کے گناہ بخشے جاتے ہیں بلکہ امکان ہے کہ جو بندوں کے گناہ ہم نے کیے وہ بھی بخشے جائیں. کیوں؟
इसलिए कि 20 जिंदा 20 मुर्दा लोगों के लिए भी दुआ है। अब अगर किसी की हमने गीबत की है नमाज तहज्जुद में, उसके लिए हमने दुआ की अल्लाहुम्मा इग़फिर फला, परवरदिगार मुझसे खता हो गई उसे बख्श दे जिसे आज मैंने बुरा भला कह दिया, अल्लाहुम्मा इग़फिर फला, परवरदिगार उसे बख्श दे जिसका हक मेरी गर्दन पर है। अब क्योंकि आधी रात को उठकर उस मोमिन के लिए दुआ मांगी जा रही है तो नतीजा ये होगा कि कयामत के दिन वो खता भी बख्शी जाएगी। सलावत पढ़ी मोहम्मद अलबत्ता अगर किसी का माल खाया है जुल्म किया है उसकी माफी तलब करना उसे जरूरी है, लेकिन तकरार अपने दुश्मन के लिए दुआ मांगना जिस पर जुल्म ज्यादती की है उसके लिए दुआ मांगना खुद ये अमल तौबा का एक हिस्सा है कि खुदा तौफीक देता है कि वो बंदा भी कयामत के दिन उससे राजी हो जाए। सलावत पढ़ मोहम्मद बताइए नमाज तहज्जुद जैसी इबादत दुनिया के किस मजहब के पास? किसी के पास नहीं। हत्ता कि नमाज फजर जैसी इबादत भी दीगर मजाहिब में नहीं है। चीजें कि नमाज तहज्जुद आधी रात को सर्दी गर्मी में उठना ये नूरानी इबादत, ये इश्क इबादत परवरदिगार आलम ने इस्लाम और इस्लाम में भी खास मोमिनीन को अता की है। सलावत पढ़े वहां कि इंसान अपने गुनाहों को साफ करे, तौबा मुकम्मल करे, खुदा से राज व नियाज करे। अल्लाह अकबर, और कितने फरिश्ते हैं जो उसके लिए दुआ करते हैं, कितने फरिश्ते हैं जो उनके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं, ये सारा खुदा का रहम करम है। किसी ने पूछा था, जवाब देना जरूरी है कि नमाज वहशत क्या हर रोज पढ़ सकते हैं मगरिब के बाद? जी हाँ पढ़ सकते हैं, कोई इसमें हर्ज नहीं बल्कि बहुत सवाब है कि हर रोज अगर आप पढ़ने की आदत डाल दें। बहुत अच्छी सुन्नत है कि आज के दिन जहां भी कोई मोमिन मर गया उसको इस नमाज वहशत का सवाब मिले, क्योंकि होता यह है कि अब दुनिया में टेलीफोन सिस्टम भी है और सिस्टम भी, फिर भी बाज करीब तरीन दोस्त मर जाते हैं किसी मुल्क में मगर पता 2-3 दिन के बाद चलता है। यानी उन बेचारों का हम पर एहसान होता है मगर हम ये एहसान नमाज वहशत के ज़रिए से उतार नहीं पाते। लेकिन अगर हम आदत कर लें 2 रकत 2 मिनट 2.5 मिनट का काम है तो नतीजा ये होगा कि अगर कहीं भी कोई मोमिन मर गया है हमें देर से भी इतला हुई है तब भी गोया हमने उसके लिए नमाज वहशत पढ़ दी है। सलावत पढ़ी मोहम्मद बहुत अच्छी सुन्नत है। कोई ना कोई मोमिन यकीनन कहीं ना कहीं पर दुनिया में उसका इंतकाल होता है कि हर रोज़ इंसान नमाज मगरब के बाद इस अमल को जारी रखे और ये सारा सवाब खुद हमारी कब्र में ही पलट के आता है। ये इस्लाम ऐसा नहीं है कि आप किसी और को सवाब दे दें कम हो जाएगा। एक चराग से 1000 चराग जला दें उस चराग को कोई नुकसान नहीं। बाद लोग बेचारे कहते हैं कि मौलाना हमने अपने वालदेन के लिए ईसाले सवाब की मजलिस की, आपने उसमें सारे मोमिनीन को शरीक कर दिया। वो समझते हैं कि सवाब कम हो जाएगा। हजारों लाखों इंसानों को भी आप सूरे फातिहा में शरीक करें मगर आपके वालदेन को उतना ही सवाब मिलेगा, कम सवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि ये नूर है। एक चराग से लाखों चराग जला दें मगर कोई फर्क नहीं आएगा। सलावत पढ़िए मोहम्मद कुरान नूर है। एक को सवाब दें, 10 को दें, 1000 को दें, सवाब में कमी नहीं आती। आइए खुदा की बारगाह में चलें कि मेरे मालिक उम्र का कुछ पता नहीं कि कब मौत आ जाए, मेरे मालिक जो जिंदगी बाकी है वो तेरी इताअत में गुजरे और उस सरमाए को जमा करने में गुजरे जो उस वक्त काम आता है जब दुनिया वाले भूल जाते हैं। दुनिया बेवफा है, वाकई देखते हैं दुनिया बेवफा है। माँ बाप को हम भूल जाते हैं, अजीज रिश्तेदारों को भूल जाते हैं, दुनिया के जंजाल में दुनिया के मसाइल में हमें भी लोग भूल जाएंगे। मगर ये कि हम खुदा को ना भूलें तो खुदा हमें नहीं भूलेगा। कोई ऐसा सरमाया जमा करें जो आखिरत में काम आए, कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट करें जो मरने के बाद काम आए।
دولت یہاں رہ جائے گی، قبر میں کام نہیں آئے گی، گھر کتنا بھی بڑا ہو، نوکری کتنی بھی بڑی ہو، دنیا کی شہرت کتنی بڑی، سب بیکار ہے. قبر میں جو چیز کام آنے والی ہے وہ عمل صالح ہے. عمل صالح، جس قدر عمل صالح ہو، جس قدر نورانی ہو، کوشش کریں اعمال صالح جو ہمیشہ کے لیے ہیں، صدقہ جاریہ، مسجد، مدرسہ، نورانی کتاب. الحمدللہ اب کس قدر آسانیاں ہو گئیں. بس سی ڈی 100 روپے کی سی ڈی ہے جس میں 150 مجالس 100 مجالس سے اب بھیج دیں کسی کو ہدایت دینے کے لیے، یہاں سے لندن بھیج دیں، آسٹریلیا بھیج دیں، 100 روپے میں اس قدر مجالس ہیں، اس قدر قرآن، کتابیں 50 کتابیں 100 کتابیں 1000 کتابیں ایک سی ڈی میں موجود ہیں، اور آپ اسے بھیج دیں، جہاں بھیج دیں، تبلیغ کے لیے انٹرنیٹ سے بھیجیے. یعنی زمانہ کس قدر آسان ہے، مگر پھر بھی بیچارے لوگ تبلیغ نہیں کرتے. صدقے جاریہ کمانا کس قدر آسان ہے. آپ روزانہ $10 دیں، $10 بھی زیادہ ہے، لیکن $10 کی مثال، $10 دے کر آپ انٹرنیٹ پر ایک امام بارگاہ کھول دیں، اور وہ امام بارگاہ جس پر پوری دنیا کے لوگ آ کے مجلسیں سنیں گے، کتابیں پڑھیں گے، پوری دنیا. اور اس وقت جو مومنین نے سائٹ بنائی ہے ایک azadari.com، گزشتہ سال کی رپورٹ ہے کہ 1,00,000 مومنین اس سائٹ پہ گئے ہیں، مجلسیں سنی بھی ہیں، مجلسیں ٹیپ بھی کی ہیں. اب بتائیے کتنا ثواب. خرچہ کیا ہے؟ $10. $10 مہینے میں دیں اور 1,00,000 مومنین کو مولا حسین کا پیغام سنائیں، قرآن کا پیغام سنائیں. بتائیے وہ بھی پوری دنیا. آسٹریلیا والا سن سکتا ہے، جاپان والا سن سکتا ہے، مگر نہیں معلوم آج شیطان کیوں ہمیں وہ کام کرنے نہیں دیتا جس میں ہماری عاقبت بہتر ہے، قبر بہتر. دنیاوی کاموں سے شیطان نہیں روکتا. اسی لیے حدیث ہے کہ جب بھی نیک کام انسان کرنا چاہے 100, 70, 80, 90 شیطان انسان کے ہاتھ سے لپٹ جاتے. حالانکہ کتنے لوگ ہیں، $10 ان کے لیے کچھ بھی نہیں. بچوں کی بڑی بڑی فیس دیتے ہیں بڑے بڑے اسکولوں کالجوں میں، $10 کچھ بھی نہیں، $5 کچھ بھی نہیں. اس قدر صدقہ جاریہ کرنے کے لیے آسانی ہے اس زمانے میں. پہلے زمانے میں ایسا نہیں ہوتا تھا. کتاب لکھنا اور لکھوانا ایک زمانے میں اتنا مشکل کام ہوتا تھا کہ علامہ الحفیظ کہ شہید آیت اللہ دستغیب بیچارے کہتے ہیں کہ میری پہلی کتاب نماز خواشین شاہ کے زمانے میں کتابیں سنسر ہوتی تھی، پریس والوں کے مشکل، تقریباً ان بیچاروں کو 1.5-2 سال لگے تھے، پیسے کے علاوہ ہزاروں گھنٹے لگے تھے کہ یہ کتاب چھپ جائے. آج کتاب چھاپنا کوئی مشکل ہی نہیں، اب ہزاروں کتابیں سی ڈی پہ ڈال دیں، انٹرنیٹ پہ ڈال دیں. یعنی آج اس قدر آسانی ہے ثواب کمانے کی، مگر بدبختی ہم انسانوں کی ہے کہ آج ہم پھر بھی ثواب نہیں کماتے. پہلے ثواب کمانا، یہ کام کرنا بہت مشکل تھا، آج بہت آسان ہے. صلوات پر محمد. علم اہل بیت حاصل کرنا پہلے کیسے مشکل کام تھا. مثلاً بزرگ علماء کہتے ہیں ہمیں پتا چلا بھی ایک عالم ہے نہج البلاغہ کے ماہر ہیں اصفہان میں، جاتے تھے اصفہان میں، اب اس ایک عالم ہی سے درس لینا تھا، اور وہ بیچارے بھی کماتے تھے، محنت کرتے تھے، کچھ ان کی مدد کرتے تھے، وہ مزدوری کرتے تھے. اب کتنے سال ہم رہتے تھے کہ نہج البلاغہ کا پورا علم اس عالم سے لے. پھر پتا چلتا تھا کہ علم تفسیر قرآن میں ایک عالم بہت ماہر مشہد میں، پھر وہ بیچارے مشہد آتے تھے، اب 5-10 سال وہاں گزارتے تھے کہ اس سے پورا تفسیر قرآن لیں. پھر پتا چلا فقہ میں ایک بہت بڑا عالم قم میں. علماء ایسے علم حاصل کرتے تھے، اپنا وطن چھوڑ کے در بدر. لیکن آج علم حاصل کرنا کتنا آسان ہے، بزرگ سے بزرگ علماء کے سارے دروس اس وقت سیڈیوں میں موجود. آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی کوئی معمولی عالم ہے، بہترین مرجع مجتہد، پورے نہج البلاغہ پر 100 ان کے دروس موجود ہیں. اخلاق پر آیت اللہ مظاہری کے کئی 100 دروس سی ڈی میں موجود ہیں.
مرحوم فلسفی ایران کا سب سے بڑا خطیب، اس کے 400-500 بہترین مجالس 2-4 سیڑھیوں میں موجود. عزیزان گرامی، آج اتنی آسانی ہو گئی ہے دین سیکھنے میں، ثواب کمانے میں اس قدر آسانی، مگر پھر بھی ہم نہیں کماتے. صلوات پڑھی محمد علیہ وسلم. انشاءاللہ دعا کریں کہ خدا توفیق دے. تمام اشیاء اس وقت موجود ہے. اس وقت اگر آج مجلس ہے، کل مجلس نہیں ہے، فرض کریے 10 دن کے بعد مجلس نہیں، آپ جائیے azadari.com پہ جائیے، 100 مجلسیں وہاں پر ہوں گی. azadari.com پہ جائیے، وہاں مجلس ہوں گی. ہمارا سائٹ کربلا ڈش نجب، وہاں جائیے، وہاں مجلس ہوں گی. اور وہاں کسی ایک شیعہ سائٹ پہ چلے جائیے، وہ 60-70 اور آپ کو ایڈریس دے دیں گے. وہاں چلے جائیے، کتاب پڑھی، ہر چیز آسان. یہاں سامنے سیڑھیاں جائے خرید لے، جو مجالس آپ کو چاہیے، جو درس چاہیے، فارسی وغیرہ، اردو، انگلش، سب مجالس موجود. اس قدر تبلیغ آسان، البتہ گناہ بھی آسان ہے، تو خدا نے اس کے مقابلے میں تبلیغ بھی آسان کر رکھی. کہ اگر گناہ قدم قدم پر ہے تو آج ہدایت بھی تیرے در کے اندر موجود ہے. قدم قدم پر ہدایت ہے، ہاں؟ ہر جگہ. ایران کا ٹیلی ویژن، الحمدللہ کتنے علماء کے دروس آپ سن سکتے ہیں، تفسیر کے، عقائد کے، ٹائم فکس کر لیں اس وقت مجلس سن سکتے ہیں. یہ ساری سہولتیں اس وقت موجود ہیں. انسان کوشش کرے کہ وہ کام کرے جو ابدی ہو، باقی رہنے والا ہو. وہ کام گپ شپ لگا، کھڑے کھڑے روڈ پر ہوٹل پہ گپ شپ لگائے ہم نے، 1 گھنٹہ نہ دنیا کا فائدہ نہ آخرت کا فائدہ، الٹا غیبتیں ہوں گے. کرکٹ کھیل رہے ہیں، وہ کرکٹ والے کمائیں گے، ہمیں کیا ملے گا؟ اگر اسٹوڈنٹ ہیں تو جا کے اپنا کتابیں پڑھیں، امتحان دیں، اچھے نمبر لیں. اب کرکٹ دیکھ رہے ہیں، کیا فائدہ کرکٹ دیکھنے کا؟ نہ دنیا کا فائدہ، نہ آخرت کا فائدہ، نہ کوئی ہمیں ایکسرسائز مل رہی. ہم بت بن کے دیکھ رہے ہیں، وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں. اچھے تو اس سے تو بہتر ہے کہ جا کے لڑکا خود میدان میں ایکسرسائز کر لے، کرکٹ کھیل لے. دیکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ نہ ایکسرسائز ملتی ہے، وقت برباد ہوتا ہے. اکثر ہمارے کام آج کل دنیا میں وہ ہیں جس کا نہ دنیا کا فائدہ، نہ کوئی آخرت کا فائدہ. چلو ایکسرسائز کر لے، بدن کی صحت بھی ضروری ہے، وہ بھی فائدہ نہیں. لہذا انسان کوشش تو پہلے یہ کرے کہ وہ کام کرے جس سے ابدی فائدہ، دنیا کا بھی آخرت کا بھی. اور وہ عبادت ہے. عبادت محدود نماز تک نہیں ہے، عبادت ہر شعبے حیات میں عبادت ہے. آپ نے سنا کہ رزق حلال کمانا 9 حصے عبادت ہے. صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم. حصے عبادت، رزق حلال. ٹھیک ہے، آپ کے لیے بہت پیسہ ہے، آپ نے کما لیا، اب آپ کتنی دولت کیا چاہیے؟ آپ دوسروں کے لیے کمائیے، غریبوں کے لیے کمائیے، یتیموں کے لیے کمائیے. ان کو لوگ گمراہ کر رہے ہیں، بھٹکا رہے ہیں پیسے نہ ہونے کی وجہ سے، ان کے لیے کمائیے. لہذا دیدان گرامی، انسان عاقل وہ کام کرے جو ابدی ہو، دنیا میں بھی کام آئے، آخرت میں بھی کام آئیے. خدا کی بارگاہ میں چلیں، خدا ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم Yeah.
معرفت خدا ہو، اگر انسان کو معرفت خدا ہو، ایک چھوٹا گناہ بھی انسان کے لیے ایک پہاڑ سے کم نہیں، لیکن اگر معرفت خدا نہ ہو انسان ہزاروں گناہوں میں دفن ہے، ہزاروں عذابوں کا مستحق ہے، مگر اسے ذرہ برابر پرواہ نہیں، اسے غفلت کہتے ہیں۔ خدا ہمیں غفلت سے نجات عطا فرمائے، اے خدا ہمیں اپنے گناہوں کا حساب کرنے کی توفیق دے۔ یہ پہلا قدم ہے توبہ کی طرف، کہ انسان کاغذ قلم اٹھا کے اپنے گناہوں کا حساب کرے، میں نے آنکھوں سے کیا کیا، میں نے زبان سے کیا گناہ کیے، میں نے ہاتھوں سے کیا ظلم کیے، میں نے پاؤں سے کیا بے شرمیاں کی۔ آیا آیا اے خدا، آیا آیا آیا، اگر میں نے کروڑوں گناہ کیے ہوں گے تو اس وقت مجھے 1000 گناہ بھی یاد نہیں۔ یہ بھی غفلت، ملین کروڑوں گناہ ہم کر چکے، لیکن آج اگر کوئی فرشتہ ہم سے کہے کہ اقرا، اپنا اعمال نامہ پڑھ، شاید 1000 گناہ بھی ہم نہ پڑھ سکے، مگر قربان ان سچی توبہ کرنے والوں پہ جن کے گناہ زیادہ نہیں تھے مگر معرفت خدا زیادہ تھی، جب اپنے گناہوں کو دیکھتے تھے رو کے کہتے تھے کاش ہماری ماں نے ہمیں پیدا نہ کیا ہوتا۔ اللہ اکبر، یہ معرفت کی بات، جو عظمت خدا کو جانے وہ جانتا ہے کہ خدا کے محضر میں گناہ کرنا کس قدر بڑی گستاخی ہے۔ وہ رو کے کہتے تھے کاش میری ماں نے مجھے پیدا نہ کیا ہوتا، نہ میں پیدا ہوتا نہ خدا کی دربار میں یہ گستاخیاں کرتا۔ کچھ وہ ہیں جو توبہ مکمل کر کے کامیاب ہو جاتے، کچھ وہ ہیں جو توبہ کرتے رہتے ہیں ہر وقت خوف خدا کہ پروردگار میں نے یہ بڑے بڑے گناہ تیری بارگاہ میں کیے، کہیں تو آسمان سے بجلی میرے اوپر نہ پھینک دے، کہ آسمان سے کوئی پتھر میرے سر پہ نہ پھینک دے۔ خوف خدا نور ہے قبر کے لیے۔ ایک آئی مومن، ایک مومن اس قدر اس کے دل میں خوف خدا تھا، صبح جب بستر سے اٹھتا تھا سب سے پہلے اپنے منہ پہ ہاتھ پھیر کے دیکھتا تھا، اے خدا ابھی تک تو نے میری صورت کو مسخ نہیں کیا، ابھی تک تو نے میری صورت کو حیوانی صورت میں نہیں بدلا، جب ہاتھ پھیر کے دیکھتا تھا ابھی تک انسان ہوں، سجدہ شکر میں چلا جاتا تھا، اے خدا میں تو اس کے لائق تھا کہ تو میرے گناہوں کی وجہ سے میری صورت کو مسخ کر۔ اے خدا
یہ خوف جو نور قبر و قیامت ہے، ہمارے دل اس خوف سے خالی ہیں، گناہ پہ گناہ کر رہے ہیں ذرہ برابر خوف نہیں، ظلم پہ ظلم کر رہے ہیں ذرہ برابر تیرا خوف نہیں، اگر خوف ہوتا تو گناہ نہ کرتے. پروردگار حسین کے صدقے میں ہمیں بھی یہ نور عطا کر کہ ہم بھی تیری محضر میں اس طرح سے ڈریں جیسے تیرے عاشق ڈرتے ہیں، جیسے اولیاء سب مل کے کہیں یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار تجھے واسطہ، جب علی کی بیٹی کربلا میں پہرا دے رہی تھی، آزادہ رخ میں جل گئے سید زادیاں اجڑ گئیں، بچے یتیم جلتی ہوئی خاک پہ بیٹھے، جناب زینب نے ٹوٹی ہوئی تلوار اٹھائی، فرمایا سید زادیو نہ گھبراؤ، اگر آج عباس نہ رہے تو عباس کی بہن موجود ہے، تم سارے اطمینان سے سو جاؤ، آج عباس کی بہن پر پہرا دے گی، آدھی رات کا وقت تھا کوئی گھوڑے سوار ان مظلوموں کی طرف بڑھنے لگا، زینب کی آواز آئی گھوڑے سوار ٹھہر جا، نبی کی نواسی پہرا دے رہی ہے، مگر گھوڑ سوار نہیں ٹھہرا، دوبارہ زینب کی آواز آئی گھوڑ سوار ٹھہر جا، علی کی بیٹی پہرا دے رہی ہے، تیسری بار زینب کی آواز آئی ہوگی گھوڑے سوار ٹھہر جا، عباس کی بہن پہرا دے رہی ہے، عباس کا نام سنتے ہی گھوڑے سوار کی چیخیں بلند ہوئی، گھوڑے سوار رونے لگے، زینب سمجھی کوئی اپنا ہے، پوچھا گھوڑے سوار عباس کا نام سن کے کیوں روتے ہو، یہ سننا تھا گھوڑے سوار نے نقاب الٹ دی، بیٹا زینب میں علی ہوں نجف سے آیا ہوں، زینب قدموں سے لپٹ گئی، بابا اب آئے ہو جب میرے اکبر کے سینے پہ برچھی لگی، میں نے پکارا جب میرا عباس گھوڑے سے گرا، میں نے پکارا جب 70 قدم پہ میرے حسین کے گلے پہ خنجر چلا، بابا بھائی ہو بیٹا وہ امتحان کا وقت تھا، اب آیا ہوں زینب خود کو تنہا نہ سمجھنا،
تیرا بابا تیرے ساتھ ہے. پروردگار واقعی محمد و علی، تمام حاجت مند، تمام پریشان، تمام مریض جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہ پروردگار ان کی نیک دعاؤں کو مستجاب فرما، مریضوں کو شفا عطا فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے میرے اللہ، ہمیں بری عادتوں سے نجات دے، ہمیں نورانی صفات نصیب فرما، اپنی محبت کا نور، اہل بیت کی محبت کا نور عطا فرما، امام زمانہ کی زیارت نصیب فرما، مظلومین جہان کی مدد فرما، ظالمین کے خاتمے کے لیے امام زمانہ کا ظہور فرما. ایک مرتبہ سورۃ الحمد تمام مرحومین مرحوم شاہ مختلف مجالس کی سیڈیز، امام علی رضا علیہ السلام کی فلم کی بھی سیڈیز ہیں، امام علی علیہ السلام کی فلم کی جس سے بچے تاریخ جانیں گے، امام حسن علیہ السلام، اور بہت ساری سیڈیاں موجود ہیں، انشاءاللہ اس سے استفادہ کریں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. متوجہ زیارت